बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हालात मुसलसल तेजी के साथ टकराव की तरफ बढ़ रहे हैं। एक और खतरनाक खत ने सबको चौंका के रख दिया है। अब तक 6 जजेस का जो खत है वो डिस्कस हो रहा था, लेकिन एक साबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने जो खत लिखा है उसने कार ढा दिया है। जब तफसील मैं आपके सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि कितने संगीन किस्म के इल्जामात लगाए गए हैं। फैसल वाडा को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब किया, लेकिन फैसल वाडा के बाद 3 और किरदारों की इस खेल में एंट्री हुई है। ये किरदार कौन से हैं, इन पे भी बात करेंगे। और इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और मरियम नवाज के माबैन भी मैच पड़ गया है। ये क्या मामला है, इस पे भी बात करेंगे। उम्मीद है आप वीडियो समाप्त करेंगे और जो है वो अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इस वक्त जो मलक शहजाद साहब हैं वो कह रहे हैं कि हमने दहशतगर्दी के जो जजेस हैं उनको अपॉइंट करना है। पार्लिमानी कमेटी जो भी तरीकाकार है वो जल्दी ख़त्म करके तो वो जजेस हमें दें, लेकिन जो पंजाब की हुकूमत है वो इस वक्त अटकी हुई है, वो जजेस फराम नहीं कर रही, जिसकी वजह से इंसाफ का निज़ाम लाजमी बात है, उस पर तनकीद होती है, वो रुका हुआ है। अब इस मामले पर एक तो अदालत ने इंदिया दिया है कि हम मरियम नवाज जो वजीर आला हैं उनको भी तलब कर सकते हैं, और ये इंदिया उन्होंने क्यों दिया और 1 तारीख के बाद उनकी तलबी नजर आ रही है। अब ये मामला ये है कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जजेस की तैनाती ना होने से मुतल्लिक आज फिर केस की समाअत हुई है। मलक शहजाद अहमद जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने समाअत की और रिमार्क्स दिए कि निज़ाम इसी तरह चलाना है तो एक तरमीम करके सब कुछ खत्म कर दें। कानून में मुशावरत का कहा गया है तो ये मुशावरत खुली अदालत में आकर कर लें। अगर तमाम मुकदमात में हुकूमत ही फरीक है तो फिर तैनातियों के लिए मुशावरत की क्या ज़रूरत है। यानी एक फड्डा डालने की कोशिश हो रही है। और आपको इल्म है नून लीगी जो वकला हैं, एहसन भून वगैरह, आदम नज़ीर तारड़ ग्रुप, वो भी एक्टिव है। और अगरचे एक बड़ा जेन्युइन इशू है कचहरी का, लेकिन इस पूरे मामले के अंदर ये जो तबका है वो बताया गया है कि अपना जो स्कोर है वो सेटल करने की कोशिश कर रहा है। अच्छा, फिर जो मलक शहजाद हैं वो आज शदीद बरम नजर आए और उन्होंने कहा कि हम यहाँ इंसाफ के लिए बैठे हैं, अदालत का किसी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं है। ये चीज़ आप ना रखें कि कोई पीटीआई को फ़ायदा हो या कल आपको फ़ायदा था तो आप हमें पार्टी किसी के साथ नत्थी कर दें। फिर उन्होंने कहा कि एडवोकेट जनरल पंजाब से खुली अदालत में बात ना करने से मुतल्लिक उन्होंने इस्तफसार किया। जब उन्होंने कहा कि इधर बात नहीं हो सकती तो एडवोकेट जनरल भी पार्टी न बने, आपने जल्द तैनातियां करवाने की यकीन दहानी करवाई थी। हमारे दर्जनों खतूत लिखने के बावजूद तैनातियां नहीं हुई हैं। ये तर्ज अमल वादे तौर पर तौहीन अदालत के जुमरे में आता है। हुकूमत दुरुस्त है या नहीं, हमें इससे कोई सरोकार नहीं है। फिर चीफ जस्टिस ने एडवोकेट जनरल को जानब से वाज़ेह जवाब ना मिलने की वजह से कहा गया कि ला अफसरान का काम बहुत जिम्मेदारी का है। आपने बार बार बयान बदले, पहले कहा गया कि तैनातियां हो जाएंगी, अब मर्जी के जजेस के लिए मुशावरत का कहा जा रहा है। फिर जो है कि ये रिपोर्टेडली कहा गया है कि खसूसी अदालत में जजेस की तैनातियों के लिए कायम करदा कमेटी को तलब करते हुए कहा है कि अगर मजीद ताखीर हुई तो वज़ीर आला को भी तलब करना पड़ सकता है, क्योंकि काबीना के सरबराह की हैसियत से जो फैसला है वो तो बिल आखिर वज़ीर आला यानी मरियम नवाज ने ही करना है। तो एक तरफ ये रोड़े अटकाए जा रहे हैं जी, दूसरी तरफ जो है फैसल वाडा, आपको इल्म है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके अंदर वो धमकी अमेज बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन अब वो इस मौक़िफ़ पे डट गए। काजी फायद ईसा पर उनको चूंकि यकीन है, पूरे सारी अदलिया में से उनको यकीन है, तो उन्होंने कहा कि एक ईमानदार जज है, मैं उनके सामने कल जाऊंगा और मैं ये अब साबित करेंगे जो अतर मिनल्ला साहब हैं कि ये प्रॉक्सी उन्होंने कहा है तो प्रॉक्सी मुझे साबित करेंगे। अच्छा, ये चीज़ जो है उन्होंने इस तरीके से बयान की है। लेकिन आज हमने देखा है उसी पैटर्न पर जो है वो मुस्तफ़ा कमाल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, फिर ओन चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, फिर तलाल चौधरी, ये जो 3 किरदार है खास तौर पर इनकी भी एंट्री हुई है। अब ये जो बातें की जा रही हैं ये वही बातें हैं जो अमूमन हम करते हैं कि जी अदालत जजेस जो है उन्होंने इंसाफ नहीं फराम किया, फलां मौके पे नहीं किया, नवाज शरीफ को सजाएं हुई, जरदारी को हुई, भुट्टो को फांसी हो गई। वो जो रोना धोना होता है भाई, सिस्टम जो 40 साल हो गए हैं, 50 साल आपको इक़्तिदार में आए हुए, तो आप इस सिस्टम को ठीक कर लेते। दोबारा आप आते हैं तो आप एक ही काम करते हैं कि आपके केसेस माफ हों, करप्शन केसेस जो इल्जामात हैं वो तरमीम आप करते हैं। और मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कार्रवाई पर वैसे पूरी पाकिस्तानी कौम हैरान है
کہ ان کو عمران خان کی ایک تصویر یا ابھی ویڈیوز کا بھی ذکر آ رہا ہے، ویڈیو لیک ہونے کا ٹینشن ہے، دوڑیں لگی ہوئی ہیں، لیکن اربوں روپے کے ان آئینی ترامیم جو قانونی ترامیم کی گئی نیب آرڈیننس کے اندر، اربوں روپے کے کیسز معاف ہو گئے، اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ اور ویسے ایک بات اور بھی کی جاتی ہے کہ بھئی بجلی کا اور فلاں چیزوں کی مہنگائی کا چیف جسٹس یا ججز نوٹس کیوں لیں، ان کی تو فری بجلی ہوتی ہے۔ تو یہ سارا سسٹم بہرحال نظام آپ دیکھیے کہ اوورآل اس طریقے سے، اور حکومت جو ہے اس کا ہر بلنڈر اس کو جو ہے وہ الٹا پڑتا جا رہا ہے۔ لیکن ایک خط جس نے سب کو ہلا کے رکھ دیا ہے، یہ خط ایک سابق اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کا ہے۔ یہ اعظم افریدی جج ہیں جو اس وقت ایک وکیل کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ اعظم افریدی لا فرم کی طرف سے یہ خط لکھا گیا ہے، اور اس خط نے، یہ خطرناک خط ہے کیونکہ اس کے اندر بڑے شدید الزامات ہیں۔ اس کے اندر ججز اور دہشت گردوں کے گٹھ جوڑ کا ذکر ہے، یعنی وہ الزام لگاتے ہیں، آگے پروو تو انہوں نے کرنا ہے، اور انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ بہت ہی سنگین نتائج کی حامل ہیں۔ اب یہ مدد وہ کس کو فراہم کر رہے ہیں، یہ بات آپ خود جو ہے دیکھ لیجئے گا۔ اچھا، خط انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جناب محترم اٹارنی جنرل آف پاکستان، بلڈنگ شرائط دستور اسلام آباد، جناب عالی، اس غیر رسمی خط کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان کے شکایتی خط پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں زیر سماعت مقدمہ میں آپ کی آئینی ذمہ داریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تحریر کر رہا ہوں۔ یعنی اس خط کے ساتھ ہی اس کو وہ کہتے ہیں لکھا جائے۔ پہلے انہوں نے اپنا مختصر تعارف کروایا کہ کس طرح انہوں نے اپنے کیریئر کا جو آغاز ہے 1984 کے اوائل سے انہوں نے کیا، ایک سول جج کے طور پر، پھر وہ سیشن جج پرموٹ ہوئے، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں اس کے طور پہ وہ جو ہے وہ پرموٹ ہوئے۔ اب یہاں پہ اگلا جو پیراگراف ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، یہ انہوں نے ہیڈنگ دیا، اور اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ یہ آئینی ادارہ اور اعلیٰ عدلیہ میں تقرریوں میں میرٹ اور شفافیت متعارف کرنے کے لیے آئینی ترمیم کے ذریعے قائم کیا گیا۔ اس ادارے کی جملہ کاروائی خفیہ رکھی جاتی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان افتخار احمد چودھری نے جسٹس محمد انور قاسی جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے تعاون سے یہ ادارہ دہشت گرد تنظیموں کی ایما پر مورخہ 22 اکتوبر 2012 کو مجرمانہ سرگرمیوں کے لیے استعمال کیا۔ یہ بڑا خطرناک الزام ہے جو ہے وہ افتخار محمد چودھری پر۔ اب یہ افتخار محمد چودھری کو کہیں اس وجہ سے تو نشانہ نہیں بنایا جا رہا کہ اس دوران ہی جسٹس اطہر من اللہ جو ہے وہ جج کے طور پر اپوائنٹ ہوئے تھے۔ آیا اس موقع پر یہ جو ٹائمنگ ہے، اس خط کا مقصد جسٹس اطہر من اللہ جو ہے ان کو نشانہ بنانا ہے؟ یہ بات ذرا سوچنے والی ہے، اس پہ ہم غور کریں گے۔ اچھا، آگے انہوں نے کہا میں آج تک انتھک محنت و کوشش کے باوجود معزز جج صاحبان کی دہشت گردی میں ملوث ریکارڈ تک رسائی حاصل کرنے میں اس لیے ناکام رہا ہوں کہ اس ادارے کا ریکارڈ قصدن و عمدن جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے خفیہ کارروائی کا حصہ تصور کیا جاتا ہے، جس کا اولین محافظ چیف جسٹس آف پاکستان ہوا کرتا ہے، اور اس حساب سے یہ ریکارڈ آج کل معزز چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائد عیسیٰ کی تحویل میں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں جب ججز تعینات ہوتے ہیں تو اس دوران جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان اس کی جو ڈسکشن ہوتی ہے وہ یقینی طور پر جو ہے وہ پبلک ہونی چاہیے، اس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ اب آگے وہ اپنا نقطہ نظر دے رہے ہیں اگلے پیراگراف میں۔ وہ کہتے ہیں جب ملک کے نہایت مقتدر ادارے بشمول جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، سپریم کورٹ آف پاکستان اور اسلام آباد ہائی کورٹ دہشت گرد تنظیموں کی شناخت اور ان کے اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان سے تعلقات خفیہ رکھنے پر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ڈٹے ہوئے ہوں، اور جب دہشت گرد تنظیمیں ان آئینی اداروں کو اپنے مجرمانہ سرگرمیوں اور دہشت گردی کا کارروائیوں کو دوام دینے اور اپنی شناخت کو خفیہ رکھنے کے لیے استعمال کریں تو پھر ریاست پاکستان کی ترقی، دین اسلام کی سربلندی، عوام کی خوشحالی، انسانیت کی بھلائی اور امن اور راستی کی بقا کے لیے تمام کوششیں اور قربانیاں رائگاں، لا حاصل اور لا مانی ہو جاتی ہیں۔ اب یہ کن ججز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ ایک تو افتخار محمد چودھری کا ذکر کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سارا جو ادارہ ہے یہ دہشت گردوں کو جو ہے وہ مجرمانہ سرگرمیوں اور دہشت گردی کارروائیوں کو دوام دینے کے لیے یہ سہولت کاری کی ہے اس ادارے نے۔ کس نے؟ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے۔
یہ بڑی ایک بہت ہی عجیب نوعیت کا اپنی نوعیت کے اندر یہ الزام ہے۔ آخر میں وہ مؤدبانہ التماس کرتے ہیں، یہ اعظم آفریدی جو سابق جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، وہ لکھتے ہیں کہ اس خط کے ذریعے آپ سے مؤدبانہ التماس ہے، چونکہ مخاطب اس کے اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے، مؤدبانہ التماس ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز جج صاحبان کے شکایتی خط سپریم کورٹ آف پاکستان جو سماعت کر رہی ہے اور کہ جس میں اعلیٰ عدلیہ کے معزز جج صاحبان کے تحفظ کی خاطر مناسب اقدامات پر غور ہو رہا ہے، اور اس سلسلے میں آپ جو آئینی کردار ادا کر رہے ہیں وہ آئینی کردار آپ سے متقاضی ہے کہ ریاست پاکستان کی بقا اور اعلیٰ عدلیہ کی توقیر کی بحالی کی خاطر اعلیٰ عدلیہ کے شیطان صفت، بد کردار ججز صاحبان کی سازشی و فریبی چالوں کی سرکوبی اور دہشت گرد تنظیموں کی بے خونی اور مملکت خداداد پاکستان کے تحفظ کی خاطر بھی خاطر خواہ اقدامات اور احکامات صادر کرنے کے لیے صحیح کی جائے۔ میں اس خط کی ایک نقل جناب صدر پاکستان، جناب وزیر اعظم پاکستان، جملہ جج صاحبان سپریم کورٹ آف پاکستان و اسلام آباد ہائی کورٹ، وزارت قانون و دیگر متعلقین کو بھیجنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ 16/5/2024 آج کا یہ خط ہے۔ آپ کا مخلص محمد عظیم آفریدی، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، سابقہ جج ہائی کورٹ اسلام آباد۔ اب یہ دہشت گردوں کا کہیں ان ججز کے ساتھ تو یہ نتھی نہیں کر رہے جنہوں نے دہشت گردوں کو ثبوت نہ ہونے کی بنیاد پر ضمانتیں دی، یا لاپتہ افراد جن پر دہشت گردی کے الزامات لگائے جاتے ہیں ان کو ضمانتیں دی۔ کیا اس پورا جو یہ معاملہ ہے اس کو سہولت کاری قرار دیا جاتا ہے، اور سابق جو جج صاحبان ہیں قاضی صاحب کو چھوڑ کے ان پر یہ الزامات کی بچھاڑ لگانا کرنا، اور اب اس پورے معاملے کے اندر جو ہے وہ ججز کے خلاف کوئی ایک نیا جو محاذ ہے وہ عدلیہ کے اندر سے یہ تو نہیں اٹھا۔ یہ ایک عام سوال ہے، یقینی طور پر اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور باقیوں نے بھی آج 3 کرداروں نے پریس کانفرنس کی ہے۔ بہرحال ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔